बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस। बड़ी धमाकेदार खबरें हैं नाज़रीन। काजी फायज ईसा, चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा आज पंक्चर हो गए। भुट्टो रेफरेंस में बड़े शोर शराबे के साथ वो केस की समाअत करने निकले थे, लेकिन जब केस की समाअत की और फिर फैसला देने का मरहला आया तो किस तरीके से वो पंक्चर हो गए और एक इंतहाई 2 नंबर किस्म का फैसला देकर उन्होंने गोंगलुओं से मट्टी झाड़ी है। ये क्या तफसील है, ये आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक्सक्लूसिवली। मेन स्ट्रीम मीडिया बड़ी ड्रामेबाजी कर रहा है और असल सूरत हाल आपको नहीं बता रहा। आज हम आपको पूरी तफसील के साथ बताएंगे कि उन्होंने फैसला करते हुए किस तरीके से पंक्चर होने का मुजाहरा किया है। दूसरी नाज़रीन अहम बात यह है कि लूट सेल एक लग गई है और 2/3 अक्सरियत इन्हें फराहम कर दी गई है पीडीएम जमातों को, और मकसद इनका यह है कि अब आईनी तरामीम थोक के हिसाब से होंगी, नैब कानून खत्म, 62-63 दफा खत्म, और भी बहुत से चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा के साथ भी डील हो रही है। उन्हें 3 साल के लिए मजीद एक्सटेंशन दी जा रही है। अजीबो गरीब किस्म का ये निज़ाम आ रहा है मुल्क में, और उसके मुकाबले में खान ने क्या तैयारी की है। लॉन्ग मार्च की काल की पूरी तैयारी हो गई है। ये लॉन्ग मार्च कब शुरू होगा और कब खत्म होगा और इसके लिए क्या एजेंडा तय किया गया है, ये भी आज की इस एक्सक्लूसिव वीडियो में शामिल है। लूट सेल के तहत जो पंजाब काबीना तश्कील दी जा रही है और जो वजीर आला पंजाब के दोनों इश्तिहारी भाई हैं, उनकी वापसी के लिए क्या स्टेज सेट किया जा रहा है। 12 मार्च को दोनों भाई वापस आ रहे हैं। ये क्या मामला है, बड़ी दिलचस्प नाज़रीन आज की वीडियो है, आपने एंड तक सुननी है। इसमें धमाकेदार खबरें हैं आज बहुत सी, वो सब आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक्सक्लूसिवली। तफसील में जाने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों को याद दिलाएंगे कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, क्योंकि ये जो गुफ्तगू हम करते हैं आज़ादाना से सहाफत, वो मेन स्ट्रीम मीडिया उससे कोसों दूर है। ये जो एक नया लॉलीपॉप दिया जा रहा था कई हफ्तों से, कई माह से, बल्कि ये जो भुट्टो रेफरेंस है उसके हवाले से, भाई अगर आप फैसले, अगर आप में हौसला नहीं है सुप्रीम कोर्ट के फैसले को बदलने का, तो फिर आपने ये इतने अरसा ड्रामा क्यों किया, कौम का वक्त जाया किया, लोगों की तवज्जो असल इशू से हटाकर एक नॉन इशू की तरफ दिलाई कि जिस केस का आप फैसला ही नहीं कर सकते उसकी आप समाअत किस लिए कर रहे हैं। अब उसके लिए बड़े अजीबो गरीब बहाने तराशे जा रहे हैं कि जी अब हम उसकी राय दे रहे हैं, और जो राय भी दी है वो भी क्या चांद चढ़ाया है कि खोदा पहाड़ निकला चूहा और वो भी मरा हुआ। ये नाज़रीन इस फैसले की सूरत हाल है। ये पहले तफसील सुन लें फिर आगे चलते हैं। नाज़रीन फैसला ये आया है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सजा आइन में दिए गए बुनियादी हुकूक के मुताबिक नहीं थी। जुल्फ़िकार अली भुट्टो का ट्रायल शफाफ नहीं था। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सजा का फैसला तब्दील करने का कोई कानूनी तरीका मौजूद नहीं है। कितनी शर्मनाक बात है कि सुप्रीम कोर्ट को इस बात का पता ही नहीं है कि इस चीज का कोई कानूनी तरीका ही मौजूद नहीं है, तो फिर आपने इसे एक्सेप्ट क्यों किया। आप इतनी बड़ी, एक पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत है, आपको इतनी ही बात का पता नहीं है कि एक केस में जिसका फैसला हो चुका है आप उसको आप तब्दील नहीं कर सकते। इस बात का आइन में, कानून में, अदालती फैसलों की जो रवायात हैं उनमें यह बिल्कुल क्लियर कट है। उसके बावजूद आपने ड्रामा किया, लोगों की तवज्जो मबजूल करवाई। किस लिए? कि लोगों की तवज्जो इमरान खान की तरफ ना जाए, कि आपने इमरान खान को फेयर ट्रायल नहीं दिया। फेयर ट्रायल जिसको आपने देना है उसको तो आप दे नहीं रहे, और पुराना एक केस लेकर बैठ गए हैं जिसमें आपको इख्तियार ही नहीं है। या तो फिर आप नई प्रेसिडेंट कायम करते, आप देते फैसला कि जनाब भुट्टो को सजा गलत दी गई है, और जिन्होंने गलत सजा दी है भले बाद मर्द ही सही उन्हें भी आप सजा देते, फिर तो हम दुनिया मानती कि आपने बड़ा काम किया है, बहुत आप तारीफ का इंसाफ करने बैठ गए हैं। ऐसा अजीबो गरीब नाज़रीन आज ड्रामा हुआ है कि हैरत होती है कि हमारे जो मुल्क की लेवल के मामला है वो किन लोगों के सुपुर्द हैं। आगे सुनिए। रेफरेंस में पूछे गए दूसरे सवाल का वाज़े जवाब नहीं है, यानी दूसरा सवाल ही वाज़े नहीं है, इसलिए राय नहीं दे सकते, ये सुप्रीम कोर्ट कह रही है। रेफरेंस में पूछे गए दूसरे सवाल का चूंकि दूसरा सवाल ही वाज़े नहीं है इसलिए राय भी वाज़े नहीं दे सकते। जुल्फ़िकार अली भुट्टो की सजा का फैसला तब्दील करने का कोई कानूनी तरीकाकार मौजूद नहीं है। सुप्रीम कोर्ट
रेफरेंस में मुकदमा के शवाहद का जायजा नहीं ले सकते, ना आप फैसला तब्दील कर सकते हैं, ना शवाहद का जायजा ले सकते हैं, तो फिर आप ये करते क्या रहे हैं? आपने क्यों टाइम ज़ाया किया कौम का, और एक ऐसे इशू को लेकर बैठ गए जिसके बारे में आपके पास इख्तियार है ही नहीं। अब आप एक राय दे रहे हैं, सुप्रीम कोर्ट का काम राय देना है। कोई कोई ये अब मुशीर का इदारा है, मुशीर आला पाकिस्तान है, आप सुप्रीम कोर्ट हैं, आप अदालत हैं, आपका काम राय देना नहीं, आपका काम फैसले देना है। नाज़रीन, किस तरीके से पंक्चर हो गया, नाम बड़ा और दर्शन छोटे, ऊंची दुकान फीका पकवान, ये है जनाब जस्टिस काजी फायज ईसा साहब। नाज़रीन आगे चलिए, वो फरमाते हैं कि चौथा सवाल सजा का इस्लामी उसूलों के मुताबिक जायजा लेने का था। इस्लामी उसूलों पर किसी फरीक ने मुआवनत नहीं की। एक और समझो अपने ही मुंह पर इन्होंने एक थप्पड़ मारा है कि अदालत को इस्लामी उसूलों पर कोई मुआवनत करने वाला दस्तयाब ही नहीं हुआ। पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोर्ट को, भाई ये इस्लामी नजरियाती कौंसिल है, आप उनको बुला लेते, इतने उलमा कराम हैं, इतने मुफ्तियान उज़्ज़ाम हैं, वफाकुल मदारस है, आप बुलाते ना उन्हें बुलाते और उनसे राय लेते। क्यों नहीं लिया आपने राय? इसलिए कि आपके चोर की दाढ़ी में तिनका, आपको पता था कि अगर आपने इस्लामी उसूलों के मुताबिक इस केस का फैसला करने की कोशिश की तो आपका ये जो ड्रामा है वो बाउंस हो जाएगा। असल बात आपने इसमें पूरी नहीं लिखी, इसलिए ये भी लिख दिया कि जनाब इस्लामी उसूलों के मुताबिक फैसला होने या ना होने पर राय नहीं दे सकते। ये जनाब इसका खोदा पहाड़ निकला चूहा और वो भी मुआ, ये इसकी कहानी है टोटल। अब आप देखेंगे कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है किस तरह जमीन और आसमान के कलाबे मिलाएगा और कहेगा जनाब फैसला सुनकर बिलावल भुट्टो जरदारी रोने लग गए, उनकी आंखों में आंसू आ गए, बड़े जज्बाती मनाजर थे। चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा ने तारीख में का रुख मोड़ दिया है, कुछ भी किया नहीं है बल्कि टाइम ज़ाया किया। और एक अगर कोई रास्ता था भी, लोगों के जहनों में कुछ सवाल थे भी भुट्टो के हक में, वो भी खराब इन्होंने कर दिए। जो भुट्टो की शख्सियत है उसको उजागर करने की बजाय उल्टा मसख करने का बायस बन गई है ये सारी कार्रवाई। नादरीन, इसके बाद अब हम अगले मौजू की तरफ चलते हैं। दूसरा मौजू ये है नादरीन कि 2/3 अक्सरियत मिलने के बाद, सुप्रीम कोर्ट की आशीर्वाद मिलने के बाद और सुप्रीम कोर्ट को आशीर्वाद देने के लिए एक आईनी तरमीम की जा रही है। और ये जो पीटीआई के पहले मैंडेट पर डाका डाला गया, 45 फार्म की जगह 47 फार्म जारी करके जाली, और उसके बाद दूसरा डाका ये मारा गया जो खवातीन और अकलियत की मखसूस नशिस्तें उससे छीन ली गई हैं। ये 2 डाके मारकर जो 14 सीटें जिसने टोटल जीती हुई है कौमी असेंबली की, उसे 2/3 अक्सरियत वाला इत्तेहाद बनाकर मुल्क पर मुसल्लत कर दिया गया है। और अब वो क्या कर रहा है ये तफसील सुन लें। ताज़ा तरीन जो एक्सक्लूसिव खबर आई है वो ये है कि कौमी असम्बली में मखसूस नशिस्तों के नए सिरे से तकसीम के बाद हुक्मरान इत्तेहाद को 2/3 अक्सरियत मिल गई है। इसके साथ ही हुकूमती सफ़ों में अहम आइनी तरामीम पर गौर किया जा रहा है जिनमें नैब का खात्मा सरे फहरिस्त है। बिल्ली थैले से बाहर आ गई है नाजरीन, और वाहिद चैनल आपका एनपी है जिसने बहुत पहले ये कह दिया था, आपको हमारी वीडियो याद होगी, कि नैब का खात्मा इनकी पहली तरजीह है और इन्हें 2/3 अक्सरियत दी जाएगी। खवातीन की नशिस्तें पीटीआई को नहीं मिलेंगी। ये सारी जो एक्सक्लूसिव खबर है ये आपको 3-4 हफ्ते पहले हम दे चुके हैं और इस वक्त भी हमारे अपना मेन लाइन पर आप जाकर देख लें, वहां पर मौजूद है। और वही सूरत हाल आज निकल आई है कि 2/3 अक्सरियत मिलते ही बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। और ये कहा जा रहा है कि जो नई तरामीम करने का प्रोजेक्ट है उसमें नैब तरामीम का खात्मा पहले नंबर पर है। उसके बाद यह है कि आइन के आर्टिकल 62 और 63 को भी उनकी पुरानी शक्लों में बहाल किया जाएगा। यानी जब जनरल ज़ियाउल हक ने इसकी इस्लामाइजेशन की थी, वो इस्लामाइजेशन अब ख़त्म कर दी जाएगी। अगर ये इस्लामाइजेशन इमरान खान ख़त्म करता तो उसे यहूदी एजेंट करार दिया जाता, उस पर इस्लाम दुश्मनी का फतवा लग जाता। लेकिन अब ये लाडले खुद कर रहे हैं और सुप्रीम कोर्ट की मिली भगत से कर रहे हैं, तो ये बड़ा एक नेक काम होने लगा है। आगे चले जी नाज़रीन, कौमी असम्बली में 23 मखसूस नशिस्तें इलेक्शन कमीशन ने इब्तदा में किसी को अलाट नहीं की थी क्योंकि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की मखसूस नशिस्तों के लिए दरख्वास्त ज़ेर गौर थी। ताहम चीफ इलेक्शन कमिश्नर और इलेक्शन मेंबरान की जानब से इन नशिस्तों पर फैसला जारी किए जाने के बाद मंगल के रोज़ ये 23 नशिस्तें मुस्लिम लीग नून और दीगर जमातों में बांट दी गई हैं।
جس کے بعد 6 جماعتی حکمران اتحاد کے پاس 2/3 اکثریت آ گئی ہے۔ اب ان جماعتوں کے لیے آئین میں ترمیم کرنا ممکن ہو گیا ہے۔ آئین میں ترمیم کے لیے 225 ارکان کی حمایت درکار ہے۔ مخصوص نشستوں کی تقسیم سے پہلے حکمران اتحاد کے پاس 208 ووٹ تھے، لیکن اب اسے مطلوبہ نمبر مل گئے ہیں۔ ناظرین، مسلم لیگ نون کے ایک سینئر رہنما نے ایک انگریزی اخبار سے گفتگو کرتے ہوئے تصدیق کی ہے کہ حکومت نیب کے خاتمے اور آرٹیکل 62 و 63 کی ان کی اصل حالت میں بحالی کے لیے ترامیم پر غور کر رہی ہے۔ تاہم مذکورہ رہنما نے اس بات کی تصدیق نہیں کی کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو 3 برس کی توسیع دینے کا جو معاملہ ہے وہ اونٹ کس کروٹ بیٹھا ہے۔ انہوں نے تردید کی کہ جی ایسا معاملہ زیر غور نہیں ہے، لیکن ہمارے ذرائع کا کہنا ہے کہ جس طرح ہماری نیب ترامیم ختم کرنے کی اور 62-63 جو آرٹیکل ہے وہ ختم کرنے کی ہماری پچھلی خبر درست ثابت ہوئی ہے، اسی طرح یہ جو چیف جسٹس کو توسیع دینے کی ہماری خبر ہے یہ بھی بہت جلد درست ثابت ہونے والی ہے، اور یہ سب کچھ ملی بھگت سے ہونے والا ہے۔ اور جس طرح آپ دیکھیں گے کہ چوروں کا ٹولہ، ڈاکوؤں کا ٹولہ کس طریقے سے مسلط ہونے جا رہا ہے اس ملک پر، لیکن اس کا عمران خان نے کیا توڑ نکالا ہے وہ ابھی ہم آپ کو بتائیں گے۔ پہلے یہ خبر آپ تفصیل سے مکمل کر لیتے ہیں۔ ناظرین، یہ کہا گیا ہے کہ نیب کا خاتمہ اور آرٹیکل 62-63 کو ان کی اصل شکل میں بحال کرنا مسلم لیگ نون کے منشور میں بھی شامل ہے۔ قومی احتساب بیورو نیب میں اس وقت مختلف سیاسی رہنماؤں کے کئی کیسز زیر التوا ہیں۔ شہباز شریف خاندان کے حسن نواز اور حسین نواز پر بھی نیب مقدمات ہیں اور وہ ان کا سامنا کر رہے ہیں، اور ان میں وہ اشتہاری ہیں۔ جبکہ پی ٹی آئی کے بانی عمران خان اور ان کی اہلیہ کو بھی نیب کے 190 ملین پاؤنڈ کیس، جسے القادر ٹرسٹ کیس کہا جاتا ہے، اس میں وہ بھی نیب کیس کا سامنا کر رہے ہیں۔ ناظرین، یہ صورتحال ہے نیب کے کیسز کی، اور جو حکمران اتحاد کو جو 2/3 اکثریت سامنے حاصل ہوئی ہے اس میں پارٹی پوزیشن کیا ہے وہ اب ہم آپ کو پیش کرتے ہیں۔ حکمران اتحاد کے ارکان کی جو قومی اسمبلی میں مجموعی تعداد ہے اب 229 ہو گئی ہے، اور 2/3 اکثریت کے لیے ناظرین 224 یا 225 ارکان کی ضرورت ہے۔ نون لیگ کی 123 نشستیں ہو گئی ہیں، پیپلز پارٹی کی 73، ایم کیو ایم کی 22 نشستیں ہیں، کاف لیگ کی 5 ہیں، آئی پی پی کی 4 ہیں، مسلم لیگ ضیاء کی 1 ہے، اور بلوچستان عوامی پارٹی کی بھی 1 نشست ہے۔ ناظرین، یہ صورتحال ہے کہ کس طریقے سے اب یہ نئے انداز میں حملہ آور ہو رہے ہیں، اور جو پورے آئین کی ہی شکل بدلنے لگے ہیں۔ جو سسٹم ہے اس کا کیا کہنا چاہیے کہ انصاف کا، وہ سارا سرے سے زیرو کرنے لگے ہیں، اور جو نیب میں اتنے برسوں تک جو نیب کے کیسز تھے اور جن کے تحت سزائیں ہوئی تھیں، اب وہ سب کیسز سمجھ لیں کہ کالعدم قرار ہو جائیں گے جب وہ آئین کے تحت وہ قانون ہی ختم ہو جائے گا۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ آئندہ کے لیے تو لوٹ مار کی جو اجازت ہوگی سو ہوگی۔ جو پچھلے کیسز لوٹ مار کے اور ریکوریوں کے ہیں ان کا بھی یہی بھٹو کیس والا حال ہوگا کہ نیب قانون ختم ہونے کے بعد پچھلے کیسز والے کہیں گے جناب ہمارے ساتھ ظلم ہو گیا ہے، اور نئے کیسز والے کے لوگوں ان کے بارے میں یہ کہیں گے کہ دیکھیں جی یہ تو لوٹ مار کر رہے ہیں، ان کو پوچھنے والا کوئی نہیں رہا۔ تو ایک عجیب و غریب، ایک سمجھ لیں کہ ایک نئی دلدل میں دھنسنے جا رہا ہے یہ پورا سسٹم۔ اور اب ہم آپ کے لیے لے کر آئے ہیں کہ پنجاب سے قومی اسمبلی کی جو خواتین نشستیں ہیں ان پر اتنی زیادہ لوٹ مار اور ریوڑیاں بانٹی گئی ہیں کہ نون لیگ کی وہ لسٹ ہی ختم ہو گئی ہے، اب ان سے نئی لسٹ مانگی گئی ہے۔ پی ٹی آئی کو اس لیے انہوں نے لسٹ نہیں دی سنی اتحاد کونسل کو کہ جناب آپ کی تو لسٹ بعد میں آئی ہے، اب وہ پی ٹی آئی کے لیے جو سہولت دستیاب نہیں ہے اب وہ نون لیگ کے لیے دستیاب ہو چکی ہے، کیونکہ انہیں کہا جا رہا ہے کہ اب آپ ایک اور لسٹ دیں کیونکہ آپ نے پچھلی لسٹ ختم ہو گئی ہے۔ ان کے لیے نئی لسٹ دینا جائز ہے، سنی اتحاد کونسل لسٹ نہیں دے سکتی، نئی لسٹ نہیں دے سکتی الیکشن جیتنے کے بعد، یہ اس ملک کا ناظرین قانون ہے۔ یہ بھی خبر سن لیں آپ۔ مسلم لیگ نون کی ترجیحی فہرست ختم ہو گئی ہے۔ الیکشن کمیشن نے پنجاب سے قومی اسمبلی کے لیے 9 خواتین کی مخصوص نشستوں کے لیے اضافی نام مانگ لیے ہیں۔ اب 9 مزید ایم این اے نون لیگ کے پلیٹ فارم سے بننے جا رہی ہیں خواتین۔ قومی اسمبلی کے لیے پنجاب سے خواتین کی مخصوص نشستیں جو تھیں وہ
ترجیحی فہرست جو ہے وہ تو پورا ہو گئی ہے، اب 9 انہوں نے مزید مانگے ہیں۔ اس حوالے سے انہوں نے کہا ہے کہ آپ 9 مارچ تک نئے کاغذات نامزدگی جمع کروا دیں۔ ناظرین یہ دیکھ لیں کس طرح ہو رہا ہے کہ مسلم لیگ نون کی خواتین امیدواروں کی اب جو سکروٹنی ہے اس کے لیے پورا ایک نیا شیڈول بھی جاری کر دیا ہے۔ 12 مارچ تک سکروٹنی ہوگی اور 14 مارچ تک ان کے نامزدگی کے خلاف اپیلیں دائر کی جا سکیں گی، اور جو ٹریبیونلز اپیلیں ہیں وہ 16 مارچ تک نمٹائی جائیں گی اور 19 مارچ تک پھر واپس لی جا سکیں گی۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ 20 مارچ کو امیدواروں کی حتمی فہرست آویزاں کر دی جائے گی۔ یعنی یہ جو اب لوٹ مار کی جو نشستیں ہیں، خواتین نشستیں، ان کو دینے کا جو عمل ہے وہ 20 مارچ کو مکمل ہو جائے گا اور اس کے بعد پھر نیب ترامیم کا ڈول ڈالا جائے گا۔ ناظرین مسلم لیگ نون کو 19 نشستیں جو نئی ملی ہیں، پیپلز پارٹی اور استحکام پاکستان کو ایک نشست الاٹ کی گئی ہے۔ یہ جو لوٹ کا مال ہے تازہ ترین، یہ ناظرین صورتحال ہے۔ اب آگے چلتے ہیں کہ جو صوبائی کابینہ تشکیل دی جا رہی ہے پنجاب میں، اور جو صوبائی کابینہ تشکیل دی جا رہی ہے خیبر پختونخوا میں، اس کی تفصیل ہم ایکسکلوسیو آپ کے لیے لے کر آئے ہیں کہ وہ سن لے کہ کون کیسے آ رہا ہے۔ پنجاب کابینہ کی ناظرین جو حلف برداری ہے وہ ہو سکتا ہے آج شام ہو جائے یا کل ہوگی۔ مریم نواز شریف نے محکمہ داخلہ کا جو قلمدان ہے وہ اپنے پاس رکھنے کا فیصلہ کیا ہے، یعنی جو محکمہ قانون اسے آپ کہتے ہیں یا محکمہ داخلہ کہتے ہیں، جس میں ڈپٹی کمشنر حضرات ہیں اور جس میں ڈی پی او صاحبان ہیں، وہ محترمہ مریم نواز شریف نے محکمہ اپنے پاس رکھنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ اگلے کچھ مہینوں میں کیا ہونے جا رہا ہے۔ ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ بہت خوفناک قسم کا آپریشن ہونے جا رہا ہے تحریک انصاف کے خلاف ایک اور اس کی یہ تیاری ہو رہی ہے۔ 16 رکنی صوبائی کابینہ ناظرین آج بدھ کی شام 4 بجے گورنر ہاؤس میں حلف اٹھائے گی۔ اطلاعات کے مطابق مریم اورنگزیب پلاننگ، اسپیشل انیشیٹو اور سی ایم سیکریٹریٹ، ماحولیات، جنگلات اور وائلڈ لائف کی وزیر ہوں گی۔ انہیں یعنی 4-5 وزیر محکمے دے دیے گئے ہیں اور اس کے ساتھ ہی انہیں سینئر وزیر بھی مقرر کر دیا گیا ہے محترمہ مریم اورنگزیب کو، جو شریف خاندان کا ہی حصہ سمجھی جاتی ہیں۔ عظمیٰ بخاری وزیر اطلاعات ہوں گی، جبکہ محکمہ داخلہ کا قلمدان محترمہ وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کے اپنے پاس رکھیں گی، خود اپنے پاس۔ اس کے علاوہ عاشق حسین کرمانی زراعت، کاظم پیرزادہ اریگیشن، عمران نذیر پرائمری ہیلتھ اور خواجہ سلمان اسپیشلائزڈ ہیلتھ کے وزیر ہوں گے۔ طاہر خلیل سندھو انسانی حقوق کے وزیر ہوں گے، جبکہ رمیش اروڑا جو سکھ ہیں وہ اقلیتی امور کے وزیر ہوں گے۔ ایجوکیشن کے وزیر رانا سکندر حیات، لوکل گورنمنٹ کے ذیشان رفیق، مواصلات و تعمیرات کے وزیر سہیب بھرت ہوں گے۔ مائنز اینڈ منرل کے وزیر شیر علی گورچانی، وزیر خوراک بلال یاسین، فیصل کھوکھر اسپورٹس اور بلال اکبر ٹرانسپورٹ کے وزیر ہوں گے۔ کاف لیگ کے چودھری شافع حسین کو وزارت صنعت و تجارت دی جائے گی۔ ناظرین صوبائی کابینہ میں مزید 4 وزراء آئندہ 4 روز میں حلف اٹھائیں گے۔ علاوہ ازیں ایس اے پی ایم اور ایڈوائزر بھی شامل کیے جائیں گے۔ پرویز رشید پولیٹیکل اینڈ کلچرل افیئرز کے ایڈوائزر ہوں گے، جبکہ رانا ثناء اللہ قومی اسمبلی یا صوبائی اسمبلی میں سے ایک کا ضمنی الیکشن لڑنے کا فیصلہ آج کریں گے۔ اس کے بعد یہ فیصلہ کیا جائے گا کہ انہیں صوبائی کابینہ میں شامل کرنا ہے یا وفاقی کابینہ میں شامل کرنا ہے۔ ناظرین یہ تو رپورٹ ہے پنجاب کی صوبائی کابینہ کی۔ اب ہم آپ کو نام پیش کرتے ہیں جو خیبر پختونخوا کی جو صوبائی کابینہ آ رہی ہے، اس کے نام اب 15 رکنی جو صوبائی کابینہ ہے وہ بھی آج شام ہی حلف لے رہی ہے۔ کل آپ کو پتہ ہی ہے کہ جو وزیر اعلیٰ ہیں خیبر پختونخوا، وہ کل علی امین گنڈا پور، وہ کل اڈیالہ جیل گئے تھے۔ عمران خان سے انہوں نے منظوری لے لی 15 وزراء کی۔ وہ 15 وزراء خوش نصیب کون ہیں، ان کے نام اب ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ ناظرین خیبر پختونخوا کابینہ تشکیل دے دی گئی ہے اور گورنر کے پی نے سمری پر دستخط کر دیے ہیں۔ 15 رکنی کابینہ آج پشاور میں حلف اٹھائے گی۔ صوبائی کابینہ میں شامل کیے جانے والے وزراء کے ناموں کی منظوری پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین عمران خان نے اڈیالہ جیل میں وزیر اعلیٰ علی امین گنڈا پور سے ملاقات کے موقع پر دی تھی۔ وزراء میں ارشد ایوب، شکیل احمد،
فضل حکیم خان، محمد عدنان قادری، عاقب اللہ خان، محمد سجاد، مینا خان، فضل شکور، نذیر احمد عباسی، پختون یار خان، آفتاب عالم خان آفریدی، خلیق الرحمان، سید قاسم علی شاہ، فیصل ترکئی اور محمد ظاہر شاہ شامل ہیں۔ ناظرین، اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ کی جانب سے 5 مشیروں کا بھی تقرر کیا جائے گا، جن میں سید فخر جہان، مزمل اسلم، محمد علی سیف، مشال اعظم، زاہد چنزیب شامل ہیں۔ ناظرین، یہ تو تھی صوبائی کابینہ کی جو اس میں KPK میں اور پنجاب میں آ رہے ہیں۔ اب ہم آپ سے بات کرتے ہیں کہ عمران خان نے یہ جو نیا لوٹ مار اور دھماکے ہو رہے ہیں، قانون سازی کے، نیب ترامیم ختم، کرپشن کا جو عمران خان کا بیانیہ تھا اس کے حوالے سے سمجھ لیں کہ بہت بڑا جو انیشیٹو یہ لے رہے ہیں کہ نیب قانون ہی اڑا رہے ہیں اور 62-63 دفعہ ہی اڑا رہے ہیں، تاکہ کوئی سیاستدان بھلے عمران خان ہو یا کوئی اور، وہ حق سچ کے لیے نہ کھڑا ہو اور کرپشن کے خلاف نہ کھڑا ہو، کہ جب کوئی قانون ہی اس ملک میں موجود نہیں رہے گا۔ اور جو سودے بازی کی جا رہی ہے چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ کہ جو بھی یہ ترامیم کرتے جائیں وہ انہیں منظور کرتے جائیں، اگر ان ترامیم کے خلاف کوئی جائے گا تو وہ اسے ریجیکٹ کرتے رہیں گے۔ اور جو خواتین کی نشستوں کے حوالے سے سنی اتحاد کونسل کی اپیل ہے یا جو فارم 45 کے حوالے سے جو اپیل ہے وہ بھی رد کر دی جائے گی۔ اس سودے بازی کے تحت جو 3 سال کے لیے ایکسٹینشن دی جا رہی ہے قاضی فائز عیسیٰ کو، اس سے ناظرین آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس ملک میں آنے والے 2-4 سال کیسے ہو سکتے ہیں اگر ان کے منصوبے کے مطابق وہ پایہ تکمیل کو پہنچے۔ لیکن اڈیالہ جیل میں جو قیدی نمبر 804 بیٹھا ہوا ہے وہ اس ساری ڈیولپمنٹ کو بڑی باریک بینی سے اور بڑی توجہ سے دیکھ رہا ہے، اور اس نے جوابی حکمت عملی بنا لی ہے، اور اس نے کہہ دیا ہے اپنے ساتھیوں کو آپ تیاری کریں، ہم ان کو صرف 1 ماہ دیں گے، رمضان المبارک کا 1 مہینہ سپریم کورٹ کی طرف دیکھا جائے گا، 1 مہینہ ان جو گھس بیٹھیے یا ڈاکو سرکار ہے اس کی طرف دیکھا جائے گا، اور اس کے بعد لانگ مارچ کا اعلان ہوگا۔ کراچی سے قافلے چلیں گے، راولپنڈی سے چلیں گے، ملتان سے چلیں گے، کوئٹہ سے، لاہور سے اور پشاور سے اور گلگت بلتستان سے بھی قافلے چلیں گے، اور پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا احتجاجی دھرنا اسلام آباد میں شروع ہو جائے گا، اور پھر وہ اس وقت ختم ہوگا جب یہ حکومت بھی ختم ہو جائے گی۔ یہ اصل پلان ہے ناظرین، وہ آج ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا۔ خان بالکل کمپرومائز کے موڈ میں نہیں ہے، وہ اس بہت بڑا، خان کا کہنا ہے کہ یہ تو ملک کے جو خزانے پر ڈاکہ ڈالنے سے بھی بڑا ڈاکہ ہے جو عوام کے مینڈیٹ پر مارا گیا ہے، اور وہ اس کو کسی بھی صورت میں قبول نہیں کرے گا۔ ناظرین، اسی کے ساتھ اجازت دیجیے اپنے میزبان عبدالقدوس کو ایسی ہی ایکسکلوسیو ویڈیوز، تازہ ترین خبروں اور وہ واقعات جنہیں مین اسٹریم میڈیا چھپاتا ہے یا شوگر کوٹڈ کر کے بیان کرتا ہے، جس طرح چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پنکچر ہو گئے ہیں، یہ جو بھٹو ریفرنس کا فیصلہ کرنے کا ان میں پھر حوصلہ نہیں ہوا، اور انہوں نے اس کو پہلے رائے بنایا اور رائے بھی نہیں دی اینڈ میں، کہ کھودا پہاڑ نکلا چوہا وہ بھی مرا ہوا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔